جس آدمی نے دل پہ محنت نہیں کی, اللہ قرآن کے میں کہہ رہے ہیں جانور سے بدتر مخلوق ہے. آپ سچ بتاؤ کتنی دل پہ محنت کرتے ہیں؟ آج ساری میری محنت, ہماری محنت باہر پہ ہے, ساری محنت باہر پہ, ہر چیز کی. مسجد کی محنت کس پہ ہے؟ مسجد کی دیوار پہ. اندر محنت ہی نہیں ہے. یہ کس پہ محنت ہے؟ یہ مجموعہ ہے. دیکھو ہر چیز جوڑوں میں بنی ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا, ہم جوڑا ہے جسم اور روح کے. یہ جوڑا ہے مسجد کی دیوار اور اعمال کا. ایک یہ مال ہے جو لگ رہا ہے, ایک اعمال ہے, جوڑے بڑے ہیں. آج ساری محنت ظاہر پہ ہو رہی ہے, کپڑے اچھے بنا لو. یہ تو میرے دوستوں گندگی مشین ہے, اتنے اچھے مرضی. بھائی ایک بندریا رہتی ہے لالو کھیت میں, ایک بندریا رہتی ہے بحریہ ٹاؤن میں. کیا بحریہ ٹاؤن کی بندریا قیمتی ہے؟ تو بحریہ ٹاؤن میں رہتی ہے, بہت خوبصورت ہے, وہ چوتھے فلور پہ رہتی ہے. وہ فری مونٹ میں, اس کے گدے کا گھر ہے, گدا فری مونٹ کا ہے, یہ گدا کراچی کا ہے, نازم آباد کا. کیا فری مونٹ کا گدا قیمتی ہوتا ہے؟ گدا تو گدا ہی رہے گا. میرے دوستو انسان کو جو مرضی کر دو, انسان کا جسم میں گند کی مشین ہے. آج ساری محنت کیا ہو رہی ہے؟ اس کو سیٹ کر لو. اس کو ایک نئی ٹیسلا دلا دوں, بہت اچھی ہے. اس کو ایک نیا گھر دلا دوں, اس کے کپڑے بوس پہنا دوں, اس کو گھڑی رولیکس کی دلا دوں, اس کو بالی کے جوتے پہنا دوں. یہ وہ محنت ہے جو کافر کر کے گئے. انہوں نے اللہ کے نبی سے فرمایا, جسم کا ایک لوتھڑا ہے جو ٹھیک ہو گیا سارا جسم ٹھیک ہو جائے گا, وہ بگڑ گیا سارا جسم بگڑ جائے گا. اور سے سن لو, وہ دل ہے, وہ دل ہے, وہ دل. یہ بتاؤ کس محنت سے جنید جمشید کو اسٹیج چھوڑوایا؟ تو جنید جمشید کو اسٹیج چھوڑنا آسان کام تھوڑی تھا. ہم تو کرکٹ جو ہے نا وہ تو نیچے جا رہی تھی, ہم تو چالاک لوگ تھے. ہم نے کہا پہلے چھوڑ دو, لوگ کہیں گے یار بڑی قربانی کی ہے. خواہ قربانی کی ہے, قربانی تو وہ لوگ کر رہے ہیں, یہ تبلیغ کا جو کام چھوڑے کے بیٹھے ہیں. یہاں تو چار عورتوں سے شادی ہو سکتی ہے, آپ کے یہاں تو وہ بھی نہیں ہے. لیکن زیادہ زیادہ 400, 500, 600, 700, 800, 4000. وہاں تو میں نے گاڑی کا دروازہ کھولا, گاڑی پہ ایکسیڈنٹ ہو گیا, وہ کسی نے دروازہ مار دیا. کوئی فوجی تھا چھوٹا, وہ ان کا ڈرائیور فوجیوں کا. میں نے اس کو پکڑا, میں کہا ظالم تو نے میرا نقصان کیا, میں تجھے چھوڑوں گا نہیں. کہہ رہا سعید بھائی معاف کر دیں, آپ تو بہت فلاں فلاں. میں کہا اسی کی تیسی کرکٹ, اب ریٹائرمنٹ ہے, پیسے نہیں آ رہے, دے 25,000 میں چھوڑوں. کہا سعید بھائی مجھے فوجی نکال دیں گے آپ کے جانے. میں کہا ایک شرط پہ چھوڑوں, چلا لگائے گا؟ کہا میں کہا جا تجھے چھوڑ دیا, چلا لگائے گا. میں گھر گیا تو بیوی نے مجھ سے کہا سنا آپ کی گاڑی لگ گئی, گاڑی بھی کسی کی تھی تو آپ نے اس کو چھوڑ دیا. میں کہا بیگم صاحبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جنت کے تین درجے ہیں, ایک اکانومی کلاس, بزنس کلاس, فرسٹ کلاس. جب اوپر جاتے ہیں تین درجے ہو جاتے ہیں, یہاں تو سب اکانومی ہے. اکانومی کلاس جنت اس کو ملے گی جو حق پہ ہو, بدلہ لے سکتے ہو پھر معاف کر دے. اس کو اکانومی کلاس کی جنت میں ایک محل کا وعدہ کرتا ہوں, ضمانت اس کو ملے گی انشاءاللہ. کیونکہ فرسٹ کلاس کے جو پیسنجر ہیں نا اکانومی میں جا سکتے ہیں, اکانومی والے فرسٹ کلاس میں جا سکتے. رک جاؤ بھائی کہاں جا رہے ہو, وہ تو جنت عمر کی ہے, وہ بکر کی ہے. تو اکانومی میں بھی ہمارے گھر ہوں گے انشاءاللہ, ہم سب کو اللہ فرسٹ کلاس جنت دیں گے. نیچے وزٹ کریں گے اکانومی میں جا کے, ہاں بھائی کیا حال ہے, خیریت سے ہو, طبیعت ٹھیک ہے, کہاں یا باتھ روم کے پاس بیٹھے ہو. ایئر ہوسٹس بھی تمہاری بوڑھی بوڑھی ہیں, ہمارے یہاں تو بڑی جوان ایئر ہوسٹس ہیں, اور اپنا شاور ہے, ٹب بھی ہے, اور ایسے جو کھانا چاہو کھاؤ. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. اچھا جو جھوٹ مذاق میں بھی چھوڑ دے, میں بزنس کلاس میں اس کو مکان دلاؤں گا انشاءاللہ جنت میں. اور جو اپنے اخلاق کو ٹھیک کر لے جنت فردوس میں, میں اس کو فرسٹ کلاس جنت میں اس کو محل بنانے کی ذمہ دوں. تو میں کہا بیگم ایک دفعہ میں کسی کو معاف کروں گا, جنت میں میرا ایک محل فردوس میں بنے گا, اکانومی میں بنے گا, اخلاق کچھ ہے. اور فرمایا کہ جو آدمی حق پہ ہوتے ہوئے کسی کو معاف کر دے, بدلہ لے سکتا ہو, طاقتور معاف کر دے, اللہ جنت میں حورے جمع کریں گے اور کہیں گے اے میرے دوست تو نے وہاں اس کو معاف کیا تھا, تو طاقتور تھا, حق پہ تھا, پھر چھوڑ دیا, جا جس حور پہ ہاتھ رکھے گا میں تیرا آج نکاح کر دوں گا. میں کہا بیگم 25,000 میں نکاح کر کے آ رہا ہوں, تیرے نکاح پہ 10,00,000 روپے لگے تھے, سستے میں نکاح ہو گیا. میرے دوستوں ہمیں پتہ نہیں ان مجالس کی کیا. مولوی عباد اللہ صاحب فرماتے ہیں ہر عمل کا اجر ہوتا ہے, ایک اثر ہوتا ہے. عمل کا اجر نماز پہ یہ ملے گا جنت نماز پہ, لیکن نماز کا اثر کیا ہے؟ یہ فحاشی بے حیائی روکتی ہے اور روزی کی تنگی ختم کرتی ہے. اللہ نبی سے کہہ رہے ہیں
سات اعمال، آج سات اعمال سورہ انفال پڑھنا، پانچ شروع میں ہیں آخر میں دو ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ مومنوں کی سات صفات ہیں. وہ جگہ آئی ہیں، سات صفات سورہ مومنون میں بھی ہیں، وہ الگ ہیں. سات صفات مومنوں کی کیا ہیں؟ جب ان کے سامنے اللہ کا نام لیا جاتا ہے ان کا دل لرز جاتا ہے. آج جس علاقے میں میں رہتا ہوں نا، میں جس علاقے ڈیفنس میں رہتا ہوں اس کو ہم ڈی ایچ اے کہتے ہیں، ڈی ایچ اے ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی، لیکن میں نے اس کا نام بدل دیا ڈرپوکس ہزبنس ایریا. ہمارے سامنے جب بیوی کا نام لیا جاتا ہے نا تو ہمارا دل لرزتا ہے. بیگم آگے، بس بس آپ چپ کر جاؤ. پہلے بیویاں کہتی تھی بیٹا ابا آگے چپ، میں آپ کو ڈیفنس کے حالات، بیٹا اما آ گئی اب چپ، اب بات نہ کرنا، سب ختم. تو میرے دوستو اللہ کہہ رہے ہیں ان کے سامنے اللہ کا نام لیا جاتا ہے ان کا دل لرز جاتا ہے. ہمیں پاکستان میں کوئی کہہ دے نا سعید بھائی ڈالر 370 کا ہو گیا، اس کو ہارٹ اٹیک ہو جائے. ہمیں دنیا سے ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے، آخرت سے ہارٹ اٹیک نہیں ہو رہا. ایک صحابی بیٹھے ہیں، اللہ کے نبی نے ایک آیت پڑھی، کہا فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا، جہنم میں کچھ نہیں ہوگا، بس عذاب بڑھتے ہوئے چکھو گے ہر وقت. ان کو ہارٹ اٹیک ٹائپ ہو گیا اور وہ زمین پہ گرے، اٹھا کے ان کو گھر شفٹ کیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ کا صحابی بیمار ہے، چلیں. آپ گئے چند دنوں بعد تو وہ چرپائی سے اٹھ کے لپک کے آپ کے پیٹ پہ چپک گیا، وہیں انتقال کر گیا. ایک آیت قرآن کی اس کی روح قبض کر لی اللہ نے، اتنا ڈر گیا. آج میرے دوستو قرآن کہتا ہے کہ روزے سے تقویٰ آتا ہے. ہمارے پاکستان میں جب روزے جاتے ہیں نا تو ہم فائرنگ کہتے ہیں، شکر رمضان گیا اور دیکھ پارٹیاں ہو رہی ہیں. تو روزے سے تقویٰ کیوں نہیں آ رہا؟ ہمیں روزے سے کیوں تقویٰ نہیں مل رہا؟ ہمیں نماز سے ہماری روزی کی تنگی کیوں دور نہیں ہو رہی؟ میں پھر آیا ہوں نا ابھی کیلیفورنیا، ہر آدمی پہلے سے زیادہ اور پھنسا ہوا ہے دنیا. سعید بھائی دعا کر دیں، آپ جب آئے تھے حالات اب اور خراب. یہ امریکہ کا نہیں، پوری دنیا کا حال ہے. ہم دن بہ دن دنیا میں اور بزی ہو رہے ہیں. یہ یاد رکھنا، دنیا میں بزی ہونا یہ اللہ کا عذاب ہے. میں فیکٹری کا مالک نہیں ہوں، غلام ہوں. فیکٹری کا مالک وہ تو ہوتا ہے جب چاہے فیکٹری بند کر دے. آج فیکٹری میری نماز بند کروا رہی ہے، آج فیکٹری مجھ سے جھوٹ بلوا رہی ہے، آج فیکٹری مجھے سود دلوا رہی ہے، آج فیکٹری کے لیے مجھے رشوت دینی پڑ رہی ہے. فیکٹری کے مالک تو عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ عنہ تھے، ان کی مرضی سے فیکٹری چلتی تھی، آج تو ہماری مرضی سے بچے نہیں چلتے میرے دوستو. ہدایت مل جائے، سات اعمال ہیں. جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر، دیکھو آپ نے ایٹم بم دیکھا ہے نہیں، لیکن دیکھ ڈرتے سب ہیں. ہمارے پاکستان بہو سے ڈرتے ہیں، بہو آ گیا ایک دم ڈر لگاتے ہیں نا. تو جس چیز کی بات سنیں گے، اور اچھا یہ عجیب بات میں نے سنی، میں بھی کرتا تھا نعوذ باللہ، یار مولوی اللہ سے ڈراتے بہت ہیں. اللہ کہہ رہے مجھ سے ڈرو، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے ایمان والو اللہ سے ایسا ڈرو جیسے اسے ڈرنے کا تھا.